تو غلیظو تم نے جو ظلم کرنا تھا کر لیا تم نے جو مدد کرنی تھی کر لی اب ہماری باری ہے رکو میں کہتا ہوں انہوں کو کچھ نہیں ہونا چاہیے اب دیکھنا میں ان کا کیا حال کرتا ہوں اب تمہارا بھی یہی حال ہوگا یاد رکھنا ایک بات ہم کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتے